السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کی رحم و کرم و فضل سے آج ایک اور ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ حاضر ہوں. تو آج میرا ویڈیو ہے کہ ملیشیا سے یورپ کیسے جا سکتے ہیں, امریکہ, کینیڈا, اس طرح یورپ جتنے بھی کنٹریز ہیں, آپ ملیشیا سے کیسے جا سکتے ہیں اور کیا طریقہ کار ہے, کیا پروسیس ہے, تو اس کے بارے میں یہ ویڈیو ہے. تو سارا انفارمیشن آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں, لیکن آپ دوست سے ایک ریکویسٹ ہے, اگر ہمارے چینل پر آپ لوگ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, جتنے بھی لوگوں کو انفارمیشن چاہیے تو ان تک پہنچ جائے, وہ انفارمیشن سے فائدہ لے لیں, ان کا کام آ جائے. تو دوستو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں اور بات کرتے ہیں ملیشیا سے آپ یورپ کنٹری یا کینیڈا یا امریکہ اس طرح آپ کیسے جا سکتے ہیں. تو اس طرح میں نے بہت سارے آپ لوگ کے ساتھ پہلے ویڈیو میں بھی شیئر کیا ہے کہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ اس طرح دھوکے بھی ہوئے ہیں. ایک دوست تھا تو اس کا اسٹوری میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا, کس طرح آیا تھا, اس کو بتایا تھا کہ آپ کو کینیڈا میں لے کے جاؤں گا, $500 بھی اس سے لیا ایجنٹ نے, اور کینیڈا تو چھوڑو اس کو, ادھر بھی جو وزٹ پہ آیا تھا وہ بھی ایکسپائر ہوگا, ابھی پاکستان جانے کا بھی وہ پریشان تھا. چلو پھر وہی اللہ نے اس کا کام کر دیا, انہیں لوگوں نے ہیلپ کر کے اور اس کا جو وہ آؤٹ پاس تھا وہ بنا دیا اور وہ پاکستان چلا گیا. تو اس طرح بہت سارے ہمارے پاکستانی دوستوں کے ساتھ ہوتا ہے, اور صرف پاکستانی نہیں, بنگالی, انڈین, اس طرح بہت سارے دوستوں کے ساتھ اس طرح ہوتا ہے, سنگاپور سے ہو جاتا ہے, انڈین لوگوں کا زیادہ تر ہوتا ہے اور وہ بھی سنگاپور سے ہو جاتا ہے, پاکستانی کا بھی ہو سکتا ہے, سنگاپور سے ہو جاتا ہے, اور اس طرح جتنے بھی نیپالی ہو, بنگالی ہو, تو سنگاپور سے پروسیس کر کے اس طرح کچھ لوگ گئے ہیں, تو اس کا مجھے انفارمیشن ملا ہے, لیکن بہت کم لوگوں کا ہو جاتا ہے, ہر کسی کا نہیں ہوتا. ملیشیا سے بھی زیادہ تر لوگ گئے ہیں, پہلے بھی اس طرح ہوتا تھا کہ مطلب ابھی بھی ہو سکتا ہے کہ اس طرح لوگ انلیگل جاتے ہیں ادھر سے انڈونیشیا سے پھر سمندر کے راستے پہ آسٹریلیا جاتے ہیں, اس طرح انلیگل راستہ ہے وہ, تو بہت مشکل ہے, اس میں بہت سارے یعنی آپ کو زندگی کا ہار جیت ہوتا ہے, مطلب کسی وہ تو بالکل یعنی مناسب نہیں ہے وہ راستہ, لیکن پھر بھی لوگ جاتے ہیں تو وہ بھی ایک طریقہ ہے, لیکن ابھی وہ بھی بہت سٹاپ ہو گیا, آسٹریلیا نے بہت سختی کر دی اور ابھی وہ بھی ہے کہ جاتے ہوں گے. تو اس طرح کینیڈا اور امریکہ اور اس طرح یورپ کنٹریز کا, تو ملیشیا سے اس طرح بہت سارے ایجنٹ ہیں, لوگ ہیں جو لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ آپ کو میں لے کے جاؤں گا ملیشیا سے, اور ہو سکتا ہے کچھ لوگ گئے بھی ہو گئے, میں نے بھی سنا ہے ادھر سے گئے ہیں, لیکن یہ ہے کہ 100 میں سے 1-2% کا ہو جاتا ہے, اور وہ بھی کچھ اس طرح لوگ ہوتے ہیں کہ ادھر جس کا کمپنی ہوتا ہے یا کوئی ہمارے پاکستانی بھائی اس کا کمپنی ہوتا ہے, وہ کمپنی کے حساب سے اس کا ڈاکومنٹس بنا کے اس کو بیچ سکتا ہے کہ میرا ورکر ہے, اس کو ورکر کے وزٹ کے لیے کچھ اس طرح ٹرپ کے لیے بیچ سکتا ہے, لیکن ہر کوئی کا نہیں ہو سکتا. اس طرح بہت سارے لوگوں سے پیسہ لے کے لوٹ لیتا ہے کہ آپ پاکستان سے منگوا لیتا ہے بندہ کو, ادھر وزٹ پہ آ جاؤں میں ادھر سے ملیشیا کو, ملیشیا سے آپ یورپ کنٹری میں لے کے جاؤں گا, اس طرح نیپال سے, بنگال سے, انڈیا سے, تو اس طرح بہت سارے لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہو جاتا ہے, ادھر آ کے پھر وہ مشکل میں پھنس جاتے ہیں اور پھر بہت پریشانی ہوتا ہے. تو اس لیے ہم ویڈیو بناتے ہیں کہ اس طرح ہماری ویڈیو سے کسی کو تھوڑا سا بھی پیدا ہو جائے تو ہم اس میں بہت خوش ہوں گے, کیونکہ ادھر ہم نے دیکھے ہیں لوگ پھر رو رہے ہیں, بہت مشکل میں ہوتا ہے, اور یعنی مشکلات تو ہوتے ہیں لیکن اس کا نقصان بھی بہت زیادہ ہو جاتا ہے, اور ادھر کسی سے قرض لے کے, کسی سے کچھ طریقہ بنا کے, وہ پیسے لے کے کہ میں اس طرح جاؤں گا اور آپ پیسے کما کے آپ کو دے دوں گا, پھر وہ بھی نہیں ہو جاتا ہے اور پیسے بھی نقصان بھی ہو جاتا ہے, تو وہ بہت پریشان ہو جائے. تو اس وجہ سے کچھ اس طرح لوگ ہوتے ہیں کہ بہت ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اور مینٹل تک پہنچ جاتے ہیں, مینٹل ہونے تک پہنچ جاتے ہیں. تو اس لیے ہم ویڈیو بناتے ہیں کہ چلو ہماری ویڈیو سے کسی کو بھی تھوڑا سا ویڈیو سے کچھ انفارمیشن اس کو مل جائے, اور اس طرح کوئی فراڈ وراڈ یا دھوکا اس سے بچ جائے. آپ لوگ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں اور ہمیں اس طرح میسج بھی کرتے ہیں, تو ہم بھی آپ لوگ کو سپورٹ چاہیے, اور اس طرح انشاءاللہ انفارمیشن ویڈیو میں لے کے آؤں گا اور آپ لوگ اور بھی ویڈیو اس طرح شیئر کروں گا. میں کچھ لوگ بھی ہے, دوست بھی ہے, کوئی اس طرح میرے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنے والے ہیں یورپ کے بارے میں, اس کے بارے میں, تو وہ بھی آپ لوگ کے ساتھ ایک ویڈیو میں انشاءاللہ بتاؤں گا کہ کیا طریقہ کار ہے اور کیا پروسیس ہے. تو یہی تب ہمارا جو آپ لوگ کو بتا دیا کہ اس طرح ادھر سے بہت مشکل سے ہوتا ہے, 100 میں سے 1-2 کا ہوگا, ہر کسی کا نہیں ہوتا. تو آپ لوگ اپنے پیسے مت برباد کرو, اپنی زندگی کو مشکل میں مت ڈالو, اور ادھر آ کے اگر آپ کو جانا ہے تو پاکستان سے ڈائریکٹ اپلائی کرو, اگر ادھر ہو جاتا ہے تو آپ جانے جاؤ, نہیں ہوتا تو پھر ادھر آپ کو یعنی آپ کو لوگ جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ کو میں یہ ادھر سے کر لوں گا, یہ کروں گا گارنٹی کے ساتھ, اس طرح تو اس طرح کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ لوگ کو بہت یعنی ادھر جو جس کے ساتھ ہوا تھا اسٹوری جو میں آپ لوگوں کو بتایا تھا ایک ویڈیو میں, تو وہ اس کا فیملی ممبر تھا, یعنی فیملی رشتے داروں میں تھا جو بندہ جو اس کو گارنٹی دے رہا تھا, اس لیے وہ بھی 100% یقین کر کے ادھر آیا تھا کہ میرا
मतलब फैमिली मेंबर है तो इस तरह मेरे साथ तो नहीं कर सकता, लेकिन फिर उसके साथ भी हो गया तो उसके अलावा आप लोग तो खुद समझते हैं कि आप लोग अगर कोई जान पहचान भी नहीं हुआ कुछ इस तरह एजेंट वेजेंट से बात करोगे तो आपके साथ क्या हो सकता है। तो दोस्तों हमारा यही परमिशन था, यही मकसद था कि आप लोग तक पहुंच जाए और कोई अगर आप किसी को नुकसान होने से बच जाए तो हमारे लिए बड़ी बात है। तो उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पहुंच जाएंगे और आप लोग को पसंद आ जाएंगे। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो हमें जो भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को चाहिए हमें कमेंट्स भी कर सकते हैं, और हमारी वीडियो को आप लोगों को पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाजम सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। अगर इस तरह आपकी तरह कोई भी ज़रूरतमंद बंदा हो जो सिर्फ इस तरह इन्फॉर्मेशन को चाहिए तो उन तक पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें भी दुआओं में याद रखें। वसलाम।